Bismillahirrahmanirrahim. خواب میں فوت شدہ والد محترم کو دیکھنا. اگر کوئی انسان خواب میں اپنے مرحوم باپ کو دیکھتا ہے، فوت شدہ والد کو دیکھتا ہے، خوبصورت اچھی حالت میں زندہ دیکھتا ہے، تو یہ نیک بختی کی علامت ہے، دولت پانے، عزت اور بزرگی ملنے کی دلیل ہے. اگر کوئی انسان خواب میں اپنے فوت شدہ والد کو خوشحال حالت میں دیکھتا ہے، تو یہ دلیل ہے کہ وہ اپنی نیکیوں پر خوش ہے اور اچھے حال میں ہے، اور اگر بری حالت میں دیکھتا ہے تو صدقہ اور استغفار کرنا چاہیے.